अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आलिम दीन तो नहीं हूँ, लेकिन जाहिर है कि एक मुसलमान होने के नाते थोड़ा बहुत कुरान पढ़ने की सआदत मुझे भी हासिल होती है। मैं आज कुरान करीम की एक आयत से अपने आप को और मेरे सुनने वालों को मुताबिक कराना चाहता हूँ, जो हमने बारहा पढ़ी है, लेकिन उसके मफाहिम को समझने की कोशिश नहीं की और मेरी जिंदगी में तो बिल्कुल ही उसके असर नजर नहीं आ रहे। अल्लाह ताला हमें कुरान करीम पढ़ने, समझने और उस पर अमल करने वाला आदेश। सबसे पहले तो ये बात मैं अपने नफ्स से कहता हूँ और फिर उसके बाद सामयियत से और नाज़रीन से कुरान करीम में सूरह माइदा की आयत है, नेकी और परहेजगारी पर एक दूसरे की मदद करो और गुनाह और ज्यादती पर बाहम मदद न करो। दूसरा तर्जुमा है, तुम्हें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए नेकी पर और परहेजगारी की हर बात पर, और ये ताउन न दो गुनाह और जुल्म की बात, यानी ताउन न दो, ये जुबान ऐसी है इसकी, और ताउन न दो गुनाह और जुल्म की बात। तफसीर कमालैन शरह उर्दू जलालैन और जलालुद्दीन महली व अल्लामा जलालुद्दीन सयूती, ये उसका उर्दू तर्जुमा। नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद किया करो और गुनाह और जुल्म की बातों में मदद न किया करो। असरारुत तंजील मौलाना मोहम्मद अकरम आबाद। नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद किया करो और गुनाह और ज्यादती के कामों में बाहम मददगार न बनो। कुरान डॉक्टर सैयद हामिद दिलकरामी। जो काम नेकी और खुदा तरसी के हैं उनमें सबसे ताउन करो, और जो गुनाह और ज्यादती के काम हैं उनमें किसी से ताउन न करो। तफहीमुल कुरान सैयद अब्दुल सलाम मौजूद। गुनाह और जुल्म पर ताउन न करो। गुनाह से मुराद है ममनुआत का इर्तिकाब और उद्वान से मुराद है जुल्म, यानी ममनुआत इलाहिया का इर्तिकाब न करो। हजरत नवास बिन समआन अंसारी रावी हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बिर और इस्म की तशरीह दरियाफ्त की गई। फरमाया, बिर हुस्न खुल्क है और इस्म वो खटक है जो तुम्हारे दिल में पैदा हो और लोगों का उससे वाकिफ होना तुमको पसंद ना हो। कोई आदमी जालिम हो लेकिन वो ही पसंद नहीं करेगा तो उसे कोई जालिम करेगा, बल्कि वो तौजीहात बयान करते हैं। कोई चोर है, वो ये पसंद नहीं करेगा तो उसे चोर कहा जाएगा, बल्कि चोर कहने वाले से डर पड़ेगा। डाकू अपने आप को डाकू नहीं कहेगा, कभी भी नहीं कहेगा, और वो पसंद भी नहीं करेगा कोई उसे। ये एक इंसानी साइकी है कि बुराई करने वाला भी उस बुराई से मंसूब नहीं होना चाहता। भारत डॉक्टर मलिक गुलाम मुर्तज़ा शहीद ने तफसीरी अंदाज से तर्जमा किया है। कहते हैं कि तुम्हारा दस्तूरुल अमल तो ये होना चाहिए कि नेकी और परहेजगारी की हर बात में एक दूसरे की मदद करो, गुनाह और जुल्म की बात में न करो, और देखो अल्लाह की नाफरमानी के नताइज से डरो, यकीनन वो पादाश अमल में सख्त सजा देने वाला है। नूरुल मुबीन, ये इनकी तफसीर है, तर्जमा है लेकिन तफसीरी तर्जमा डॉक्टर मलिक गुलाम मुर्तज़ा शहीद। इसी जेल में इताअत अमीर की शर्त है। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ऐ लोगों अल्लाह से डरो
اگر تمہارے اوپر ایک نک کٹا حبشی غلام بھی امیر مقرر کر دیا جائے تو تم اس کی اس وقت تک اطاعت کرو جب تک وہ کتاب اللہ کے احکامات کا نفاذ کرتا ہے. یعنی خود بھی کتاب اللہ پر عامل ہو اور رعایا کو بھی اس پر عمل کرنے کی ترغیب دے اور بلکہ حکم دے. اطاعت امیر کی یہ شرط بھی قرآن کریم کی مذکورہ بالا آیت ہی کی روشنی میں سمجھی جا سکتی ہے. کسی بھی انسان کی اطاعت اور فرما برداری صرف ایسے احکام کی صورت میں ہوتی ہے یا ہونی چاہیے جو اسم و عدوان یعنی گناہ اور زیادتی کے دائرے سے باہر ہو. ایک اور حدیث میں ہے کہ امیر کی اطاعت معروف میں ہے، منکرات میں قطعی نہیں ہے. اگر یہ مفہوم ہے حدیث کا، اگر معصیت کا حکم دیا جائے تو امیر کی اطاعت بھی گناہ کے بے گناہ ہے. یہ حدیث کا ایک مفہوم ہے. اور یہ حدیث جو ہے یہی وجہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے کہ معصیت کا حکم نہ تو سنا جائے اور نہ اس کی اطاعت کی جائے. یہ ترمذی شریف میں حدیث ہے. وہ پہلی حدیث بھی جو میں نے عرض کی تھی کہ امیر کی اطاعت کس طرح ہونی چاہیے حبشی غلام والی کی، یہ بھی جامع ترمذی کی حدیث ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلافت سنبھالتے ہیں تو پہلے خطبے میں عرض کرتے ہیں، حکم مطلب یہ پہلا خطبہ دیتے ہیں، خطبہ دیتے ہوئے فرماتے ہیں جان لو کہ بہترین دانائی تقوی اور اللہ کا خوف ہے، اور سب سے بڑی بے وقوفی اور حماقت فسق و فجور میں مبتلا ہونا ہے. اور بے شک تم میں سے قوی ترین شخص میرے نزدیک کمزور اور ضعیف ہے جب تک اس کے لیے اس کا حق حاصل نہ کر دوں، اور تم میں سے کمزور ترین شخص میرے نزدیک قوی اور طاقتور ہے جب تک کہ اس کا حق نہ لے دوں. یعنی اس کا حق کسی سے لے کر دینا جو ہے یہ میری ذمہ داری ہے. یہ حکیم محمود احمد ظفر کی کتاب ہے سیدنا صدیق اکبر، اس کا ایک اقتباس ہے. یہ احساسی ذمہ داری ان میں اس لیے تھا کہ انہیں معلوم تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے الا کلکم رائن وکلکم مسئول عن رعیتہ. سن لو کہ تم سب کے سب بے شک ہر ایک رائی ہے اور رعایا کے بارے میں جواب دے. اس حدیث کی معنوی وسعت میں گھر کا سربراہ مرد اور گھر کی اور اپنی عصمت کی رکھوالی عورت، کسی ادارے کا سربراہ یا مملکت کا حاکم، سبھی گڈیری کے مانند ہیں، اس لیے اپنے غلے کے لیے جواب دے. رحمان کیانی نے مرثیہ لکھا تو اس میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خطبے کے چند جملے مسدس کی شکل میں ڈالی، اور اس میں حضرت حسین نے جو بات کی وہ قیامت تک آنے والے ہر اس شخص کی جو کسی نہ کسی درجے میں کہیں ملازمت کر رہا ہے اس کے لیے مشل رہا ہے. فرماتے ہیں نوکر ہو، یہ خطاب ہو رہا ہے حضرت حسین کا رضی اللہ عنہ، نوکر ہوں مانتا ہوں مگر نوکری میں بھی اچھے برے کا فرق اصولاً ہے لازمی. روٹی پہ روٹی رکھ کے بری کھائے آدمی، نیکی کا حوصلہ ہو کمائی حلال کی. جس نوکری کا ظلم و ستم پر قیام ہے وہ نوکری غلط ہے، وہ روزی حرام ہے. یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ترجمانی کی ہے رحمان کیانی. اللہ کرے کہ ہمیں یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان کی وسعتیں کیا ہیں اور اس سلسلے میں ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں. خالی قرآن کریم کی آیات پڑھ کر گزر جانا اور ایک کان سے سننا دوسرے کان سے نکال دینا، اگر یہ ہے تو یہ بہت ہی بڑے خسارے کی بات ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عملی طور پر مسلمان بنا دے. السلام علیکم.